बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, बलूचिस्तान कोयटा की सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक तरीन दुराहे पर आकर खड़ी हो चुकी है। सोशल मीडिया पर जो विजुअल्स आ रहे हैं वो इंतहाई लर्जा खेज़ हैं। क्या अपडेट्स हैं इस वक्त बलूचिस्तान में जो प्रोटेस्ट हो रहा है, उस हवाले से तो चीज़ें आपके सामने रखनी है, लेकिन जो ड्रॉप इन हुआ है बलूचिस्तान वाली कहानी का, जो वहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा है कोयटा का, अब उस हवाले से डॉक्टर महरंग बलोच जिनको गिरफ्तार किया गया था, जो बताया जा रहा था कि मिसिंग है, अब उनका भी सुराग लग चुका है। तमाम डिटेल्स वन बाय वन तो आपके सामने रखूंगा, लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब जो अब तक की बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि इसराइल इस वक्त तबाह बर्बाद हो गया है। इसराइल में इस वक्त जनाब लाशें बिछी हैं और नेतन्याहू जो उनके वज़ीर-ए-आज़म हैं वो जान बचाकर किस तरह से फरार हो गए हैं। वहां पर जंग के सायरन बज उठे हैं और इसराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला हुआ है। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखूंगा कि लोग किस तरह से सड़कों पर वहां पर निकले हैं। और फिर यमन ने अमेरिका पर भी हमला कर दिया। एक सुपर पावर पर यमन के हौसी बागियों ने हमला किया है और इस हमले ने डोनाल्ड ट्रंप के जो है कान लाल कर दिए हैं। उस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरीन, बलूचिस्तान वाली स्टोरी पर आता हूं कि कैसे वहां पर जो है वो प्रोटेस्ट हवाले से क्या खबरें आ रही हैं। लेकिन उससे पहले आप समझे कि इस वक्त इजराइल और जो दुनिया के अंदर जंगें छिड़ चुकी हैं उसका इंपैक्ट बलूचिस्तान पर क्या पड़ रहा है और वो किस तरह से जो अफगानिस्तान की सूरत हाल है उसको खराब करके अमेरिका वहां पर जो बगराम एयर बेस है वहां पर आकर कैसे पाकिस्तान को निशाना बनाने की कोशिश करेगा, ये अब तक का सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन आप अंदाजा करें कि जनाब यमन ने कल रात को जो हमला किया इसराइल पर, उस हवाले से राइटर्स क्या लिखता है। राइटर्स दुनिया का सबसे क्रेडिबल तरीन जरीदा है, उस हवाले से उनकी रिपोर्टिंग सबसे न्यूट्रल रिपोर्टिंग समझी जाती है। वो ये दावा करते हैं कि इसराइली फौज से दावा किया है कि उसने जुमे के रोज से यमन से दागे गए एक मिसाइल को रास्ते में ही तबाह कर दिया। इसराइल कहता है कि हमने उनके एक मिसाइल को रास्ते में तबाह कर दिया, जबकि एक दिन पहले 2 मजीद हमलों को भी नाकाम बनाया था। ये मिसाइल ईरान जो है जिनको बैक करता है हुसी बागी यमन के, उन्होंने दागे थे, जिन्होंने खुलेआम इस हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा कि उनका हदफ तल अबीब के करीब बेन गोरियन एयरपोर्ट था और इसराइल कहता कि हमने उसको नाकाम बनाया। हौसियों के जो अस्करी तर्जमान है याह्या सरे, उन्होंने अपने बयान में दावा किया है कि 48 घंटों में इसराइल के खिलाफ हमने 3 हमले किए हैं। 48 घंटों में 2 दिनों के अंदर 3 बड़े हमले हमने इसराइल पर किए हैं और जो हौसी बागी हैं वो अब इसराइल को खुला चैलेंज दे रहे हैं। राइटर्स ये लिखता है। फिर राइटर्स कहता है कि याह्या सरी ने मजीद धमकी देते हुए कहा है कि इसराइली एयरपोर्ट अब महफूज नहीं है। इसराइल कह रहा है कि हमने नाकाम बना दिए। अब इसराइल की फ्रस्ट्रेशन का दावा करें कि हौसी बागी वो कह रहे हैं कि हम तुम्हें महफूज नहीं छोड़ेंगे और जब तक गजा पर इसराइली जारियत खत्म नहीं होती, मुहासरा खत्म नहीं होता, ये हमले जारी रहेंगे। अब इसराइल ने जो 630 फलस्तीनी जो हैं पिछले 5 दिनों के अंदर शहीद कर दिए हैं और पिछले 24 घंटों में तकरीबन 120 फलस्तीनी शहीद हुए हैं। और सीज फायर होने के बावजूद इसराइल वहां पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ रहा है। और हौसी बागियों ने कहा कि जब तक इसराइल वहां पर ये सारा कुछ बंद नहीं करेगा हम इसराइल पर हमले करते रहेंगे। ये एक संगीन इशारा है कि खत्ते की जो सूरत हाल है वो किस कदर खतरनाक होती चली जा रही है। और उसके अलावा जो हौसी बागी हैं उन्होंने, जो अमेरिका वाली खबर आपको दे रहा हूं कि जो हौसी बागी हैं उन्होंने बगैर किसी सबूत के, राइटर्स कहते हैं कि उन्होंने दावा ये किया है कि उन्होंने बहरा अहमर में मौजूद अमेरिकी त्यारे बरदार जो हैं USS हैरिस एस ट्रूमैन उनको भी निशाना बनाया है। जो ये फिर जब उनको निशाना बनाया गया है तो ट्रंप के हुक्म पर एक वीडियो भी जारी होती है। अभी अमेरिका ये वीडियो जारी कर रहा है कि अमेरिका के जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं USS हैरी ट्रूमैन, उसमें खतरनाक तरीन मिसाइल लोड कर दिए गए हैं। और यमन कहता है, हौसी बागी कहते हैं कि हमने इसको भी निशाना बनाया है बहरा अहमर के अंदर। और फिर अगर ये दावा दुरुस्त है तो अमेरिका के लिए भी एक बहुत बड़ा झटका है और अमेरिका जब तैयारी पकड़ रहा है इसका मतलब उनको टारगेट किया गया है। और अमेरिका ये मैसेज दे रहा है कि हम किसी भी वक्त, अगर किसी भी लम्हे के अंदर हम यमन की हौसी बागियों पर अटैक कर सकते हैं। और फिर दूसरी जानिब इसराइल और लिबान की जो है वो भी जंग लड़ी हुई है। तो अब इसराइल जो है वो मुख्तलिफ एंगल्स के ऊपर, अगर आप यमन, लिबान और दूसरे जो गजा है वहां से इसराइल जो है वहां से भी इनको मुज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। तो इसराइल के खिलाफ अब खुला चैलेंज खड़ा हो गया है और इसराइल के खिलाफ अब मजीद जो है वो मुल्क खड़े हुए हैं। ईरान खुली धमकियां दे रहा है कि हम भी अब मैदान के अंदर आएंगे। और हौसियों ने यह भी दावा किया है कि जनाब
ہم اپنے حملوں میں مزید شدت لائیں گے، خاص طور پر اسرائیل کو نشانہ بنائیں گے۔ تو یہ اس وقت کی سب سے تازہ ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور پھر آپ کو بتانا ہی چاہتا ہوں کہ جو یہ حملے ہو رہے ہیں تو لوگ کیسے سڑکوں کے اوپر نکلے ہیں اور کیسے ایٹمی جنگ کا خدشہ پیدا ہوا، اور پھر نیتن یاہو اسرائیلی وزیر اعظم جو ہیں وہ وہاں سے کس طرح سے فرار ہوئے۔ ذرا آپ جناب یہ خبر بھی جو ہے وہ سن لیں کہ اسرائیلی نظام اس وقت دھرم بھرم ہے اور بینگورین ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ تل ابیب میں خانہ جنگی کا خطرہ بڑھ چکا ہے۔ دیکھیں جناب، اسرائیل میں لوگ بڑے پیمانے پر باہر نکلے، وہ احتجاج کر رہے ہیں اور اپنے وزیر اعظم کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ بندی کی جائے فوری طور پر، اور ان کے ایئرپورٹ پر نشانہ بنانا یہ اسرائیلی وزیر اعظم کے لیے ایک بہت بڑے خطرے کے سائرن بج اٹھے ہیں، اور اسرائیل کی پروازیں اس وقت منسوخ ہو گئیں۔ 20 لاکھ لوگ وہ جناب ہوسٹیج بن گئے، وہ انڈر گراؤنڈ ہو گئے، وہ چھپ چکے ہیں، اور اسرائیلی اخبار یہ کہتے ہیں کہ ہمارے 13 لوگ زخمی ہوئے ہیں، اور جنگ کے سائرن بج اٹھے تھے جب یمن نے جو ہے وہ اٹیک کیا، اور اس وقت جو اسرائیلی وزیر اعظم تھے وہ پارلیمنٹ میں موجود تھے، وہ بجٹ 2025 کی منظوری دے رہے تھے، وہ وہاں سے فوری طور پر فرار ہوئے اور وہاں سے وہ نکل گئے۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اسرائیلی وزیر اعظم جو ہے ان کی جو ہے وہ گان لال ہو گئے ہیں، اور ان کو بہت تگڑا رسپانس جو ہے وہ یمن کے حوثی باغیوں نے دیا ہے۔ اور ایک طیارہ جو لنڈن سے جناب لینڈ کیا تھا، وہ اس نے ٹیک آف کیا تھا، اور وہ اسرائیل میں چند ہی منٹوں کے بعد جیسے ہی وہ لینڈ کرنے لگا تھا تو وہ جنگ کی سائرن بجے تو اس کو بھی راستہ بدلنا پڑا تھا۔ تو یہ اب تک کی ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اندازہ کریں کہ حالات کس قدر خطرناک، کس قدر صورتحال جو ہے وہ بگڑتی چلی جا رہی ہے کہ یمن نے اس وقت سب کو اڑا کر رکھ دیا ہے، اور اب اس پوری سچویشن میں امریکہ نے اپنا نمائندہ زلمے خلیل زاد افغانستان میں بھی بھیجا، اور وہاں پر نیگوشیشنز کر رہا ہے۔ اور پھر دوسری جانب جو ان کے وزیر داخلہ ہیں افغانستان کے حقانی، تو ان کے سار کی قیمت لگائی گئی تھی امریکہ کی طرف سے، امریکہ نے وہ سار کی قیمت جو ہے وہ بھی واپس لے لیا۔ افغان طالبان کا دعویٰ ہے، تو اس سے نظر آتا ہے کہ طالبان نے کچھ تو دیا ہے امریکہ کو، جس کے باعث امریکہ نے ان کو اتنی بڑی چھوٹ دے دی ہے، اور بگرام ایئر بیس کا دعویٰ ہو رہا ہے کہ وہاں پر امریکہ اپنے جو ہے وہ اڈے بنا سکتا ہے۔ تو اب لہٰذا اس کا امپیکٹ پاکستان کے اوپر تو پڑے گا، لیکن پاکستان کی جو فوج ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم کے پی کے میں ٹی ٹی پی کو نہیں چھوڑیں گے، اور بلوچستان میں بی ایل اے کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہاں پر بھی ایک بڑا چیلنج کھڑا ہوا ہے۔ لیکن آپ آ جائیں کہ اس جو بلوچستان کا پروٹیسٹ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہ بہت سگنیفیکنٹ ہے، اس کی ٹائمنگز امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیں اس وقت بلوچستان جو ہے وہاں پر خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے۔ بلوچستان میں صورتحال انتہائی خطرناک ہے۔ وہاں پر ایک تو بسز جو ہیں وہ رات کے وقت ٹریول نہیں کر پائیں گی، دوسرا وہاں پر سیکورٹی ریڈ الرٹ ہو چکی ہے، اور جیسے ہی مارنگ بلوچ جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا، اور 5:30 بجے صبح گرفتار کیا گیا تھا کہ سریاب روڈ سے گرفتار کیا گیا ہے، تو اب ان کو کوئٹہ کی جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ ذرا بتاتے ہیں کہ ان کو کوئٹہ کی جیل میں منتقل کیا گیا ہے، اور مارنگ بلوچ کو گرفتار کرنے کا رد عمل بھی سامنے آیا ہے۔ رد عمل کیا ہے کہ بلوچستان کے جو ضلع اقلاط ہے ان کے علاقے منگچر میں فائرنگ کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر منگچر علی گل کے مطابق نامعلوم مسلح افراد نے منگچر کی ملنگ زئی میں ٹیوب ویل کی تنصیب پر کام کرنے والے مزدوروں پر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 4 افراد و 4 مزدور جو ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں۔ جاں بحق افراد کا تعلق صادقہ سے تھا، اور لاشوں کو ضروری کارروائی کے بعد صادقہ روانہ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس کی مذمت بھی کی ہے، اور مارنگ بلوچ کے خلاف اس وقت یہ جو چیزیں چل رہی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ان کا بلان میڈیکل کالج سے انہوں نے ایم بی بی ایس کیا ہے، تو وہ ان کا بایو ڈیٹا سامنے آیا ہے، ان کی کچھ انفارمیشن جو ہے وہ جناب سامنے آئی ہے کہ انہوں نے فل گورنمنٹ فنڈنگ کے اوپر ایم بی بی ایس کیا، ان کو منتھلی اسٹائپنڈ مل رہا تھا، اور ان کو اسٹیٹ کی طرف سے سیلریز بھی مل رہی تھی، لیکن ابھی تک جو ہے وہ اینٹی اسٹیٹ ایجنڈا کیوں پروان چڑھا رہی ہیں، کس کے کہنے پر چڑھا رہی ہیں؟ یہ کچھ سوشل میڈیا کے اوپر جو صارفین ہیں وہ اس کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں۔ اور اشفاق حسن صاحب بریگیڈیئر ریٹائرڈ ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا، انہوں نے ایک خبر جو ہے وہ یہ شیئر کی ہے ٹویٹر کے اوپر فلی ایکسپوز۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ ریویل دیٹ شی واز ان کانٹیکٹ ود اوورسیز ماسٹر مائنڈ آف دا جعفر ایکسپریس انسیڈنٹ، کہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ جو ہے انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے، خود ریویل کیا ہے ڈیورنگ کسٹڈی کہ وہ اس وقت ماسٹر مائنڈ جو تھا، جو بیرون ملک بیٹھا ہوا تھا، یعنی کہ افغانستان بیٹھا ہوا تھا، وہ اس کے ساتھ رابطے کے اندر موجود تھے۔ بریگیڈیئر اشفاق حسن جو ہے ان کی جانب سے یہ جو ہے وہ انہوں نے خبر جو ہے وہ اخبار کی ایک جریدے کی شیئر کی ہے۔ تو لہٰذا اس وقت صورتحال بہت خطرناک ہوتی چلی جا رہی ہے، اور وہاں پر سرچ آپریشن، وہاں پر ہر طرح سے انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہے ہیں، اور وہاں پر جو ہے وہ جو احتجاج کرنے والے ہیں ان کو بھی منتشر کیا جا رہا ہے۔ تو یہ اب تک کی تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لئے اپنے لازمی حل رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔